अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आइए इंस्पेक्टर नियाज़ अहमद खोसा के सिलसिले की एक नई तफ्तीशी कहानी सुनते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। रात के 10 साढ़े 10 बजे का टाइम था। मैं अपने क्वार्टर में जाने की तैयारी कर रहा था कि एक कांस्टेबल मेरे कमरे में इस इत्तला के साथ आया कि नाज प्लाज़ा, याद रहे कि मैंने प्लाज़ा का नाम तब्दील कर दिया है, इसके एक मकीन ने इत्तला दी है कि प्लाज़ा की छत से गिरकर एक शख्स हलाक हो गया है। मैं फ़ौरन अपने साथ 2 कांस्टेबल को लेकर वकुआ की तरफ रवाना हो गया। जब हम वकुआ पर पहुंचे तो मैंने देखा कि प्लाज़ा के इर्द-गिर्द लोगों का बहुत बड़ा हुजूम जमा था। मैंने जाते ही एक कांस्टेबल की ड्यूटी लगाई कि वो लाश के इर्द-गिर्द से लोगों को हटाए, इससे शवाहिद ज़ाया हो जाते हैं। मैं लाश का जायज़ा लेने के लिए उसके करीब गया तो मैंने देखा कि लाश किसी जवान शख्स की थी और वो खून में पूरी तरह लथपथ थी। खोपड़ी बुरी तरह चटकी हुई थी और इसके अलावा जिस्म पर कोई ज़ख्म का निशान नज़र नहीं आता था। अगलब इम्कान था कि खोपड़ी चटकने की वजह से ही मकतूल राहिए मुल्क अदम हुआ है। मकतूल की उम्र 23-24 साल थी। मैंने मुआयने के बाद लाश को पोस्टमार्टम के लिए सरकारी अस्पताल रवाना कर दिया। इसके बाद मौके पर मौजूद लोगों से पूछताछ शुरू की और सबसे पहले ये पूछा कि पुलिस को इत्तला किसने दी थी। एक दरमियानी उम्र का शख्स आगे आया और उसने कहा कि मैंने फ़ोन किया था। मैंने देखा कि वो एक मोटा सा शख्स था जिसका कद भी कम था। तुमको कैसे मालूम हुआ इस लाश के बारे में? ये लाश मेरे फ्लैट के सामने गिरी थी, उसने बताया। ये तुम कैसे कह सकते हो कि ये गिरी थी? मुझे इसके गिरने की आवाज़ आई थी, उसने बताया। तफसील से बताओ। मैं और मेरी फैमिली पहले कमरे ही में मौजूद थे, उसने इशारे की मदद से समझाया। हमें पहले तो एक दर्दनाक चीख सुनाई दी और फिर ऐसी आवाज़ आई जैसे बहुत ऊपर से कोई भारी चीज़ आ गिरी हो। बोलते बोलते उसकी सांस फूल रही थी। पहले तो मेरी समझ में कुछ नहीं आया, लेकिन मैं बाहर आया कि देखूं मामला क्या है, तो मेरी नज़र लाश पर पड़ी। वो क्योंकि मेरे फ्लैट के सामने ही पड़ी थी, इसलिए मैंने फ़ौरन पुलिस की मदद करने का फ़ैसला करते हुए फ़ोन किया। मैंने देखा कि वो शख्स जिसने फ़ोन किया था, इसका फ्लैट ग्राउंड पर था और लाश इसके फ्लैट से 6-7 फीट के फासले पर से उठाई गई थी। क्या तुम इसे पहचानते हो? मैंने खबर देने वाले से सवाल किया। नहीं जनाब, मैं इसे बिल्कुल नहीं जानता, वो बोला। मैंने मज़ीद सवाल जवाब में वक्त बर्बाद नहीं किया था, इसलिए कि मैं पहले अस्पताल जाकर इस लाश से मुतालिक मालूमात हासिल करना चाहता था। इसके बाद ही तहकीकात का आगाज़ बाकायदा हो सकता था। अभी तक न तो मकतूल से मुतालिक कुछ मालूम हुआ था और न ही ये पता चल सका था कि ये कत्ल है या फिर कोई हादसा। लिहाजा जाए वारदात पर एक सिपाही की ड्यूटी लगाकर मैं अस्पताल की तरफ रवाना हो गया। वहाँ मौजूद लोग भी धीरे धीरे अपने घरों को रवाना हो गए। मैं ख्यालों में गुम इस वक्त थाने में अपनी कुर्सी पर बैठा रात वाले हादसे से मुतालिक कुछ सोच रहा था। दफातन चौंक कर मैंने इस आवाज़ की तरफ देखा जो किसी के कमरे में दाखिल होने से पैदा हुई थी। मैंने देखा आने वाला शख्स मेरा मातहत सब इंस्पेक्टर फरीद शाह था। फरीद शाह मेरे सामने बैठ गया और बोला, पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई है जनाब। इसे खामोश देखकर मैंने कहा, हादसा है ये कत्ल? बज़ाहिर तो हादसा मालूम हो रहा है क्योंकि इसकी मौत ऊपर से यानी बुलंदी से गिरने की वजह से हुई है। रिपोर्ट और क्या बता रही है? बाजू सीधे हाथ वाला कंधे से टूटा है, 2 पसलियां भी टूट गई हैं, लेकिन मौत सर पर चोट लगने की वजह से ही हुई है। कोई मालूमात? चेहरे पर आंख के नीचे एक नील का निशान है, जैसे कोई मार लगी हो। मुमकिन है ऊपर से गिरते वक्त कोई चीज़ चेहरे से टकराई हो जिससे नील का निशान आया हो सकता है, फरीशा ने कहा। मैंने भी ये बात इसलिए बताई कि कोई बात रह न जाए, वरना कोई अहम बात नहीं है ये। मकतूल से मुतालिक कोई मालूमात? हाँ, ये बात बड़ी हैरानी की है कि मकतूल के पास से यानी इसके कपड़ों से कोई ऐसी चीज़ नहीं मिली जो इसके मुतालिक आगाही देती। क्या मतलब? मैं चौंका। मकतूल की हर जेब खाली थी जनाब। कोई वॉलेट नहीं था, मोबाइल फ़ोन नहीं था, रुपए पैसे नहीं थे, कोई कागज़ का टुकड़ा तक नहीं था। ये कैसे मुमकिन है? मैं काफ़ी हैरान था। आज के दौर में हर छोटे बड़े इंसान की जेब में कुछ न कुछ तो ज़रूर होता है।
نہیں، اس کے پاس سے تو کچھ بھی نہیں نکلا۔ اس کی ہر جیب مکمل طور پر خالی تھی، فریشہ نے بتایا۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمیں یہ پتہ نہ چل سکے کہ مرنے والا کون ہے؟ فریشہ نے نفی میں سر ہلایا۔ کوئی کلو نہیں ہے؟ کیا وہ جس عمارت سے گرا ہے اس کا رہائشی ہے؟ میں نے سوال کیا۔ میں تو اسپتال میں رہا ہوں، اب وہاں جا کر معلومات حاصل کرنا ہوگی۔ ٹھیک ہے، تم فوراً وقوع پر جاؤ اور مقتول کے گھر کا پتہ کرو۔ اور ہاں، لاش کا کیا کیا؟ فی الحال تو سرکاری سرد خانے میں جمع کرا دی ہے، فریشہ نے بتایا اور پھر بولا، مقدمہ کیا درج کرنا ہے سر؟ ابھی مقدمہ درج نہیں کرو، یہ معلوم ہو جائے کہ مرنے والا حادثے سے مرا ہے یا پھر اس کا قتل ہوا ہے۔ ٹھیک ہے جناب، میں بعد میں رپورٹ کرتا ہوں۔ فریشہ وہاں سے روانہ ہو گیا۔ فریشہ اپنے ساتھ سپاہیوں کو لے کر سیدھا اس طرف آیا تھا جہاں کل رات لاش کے اوپر سے گرنے کا واقعہ پیش آیا تھا۔ اس نے اپنی تحقیقات کا آغاز پلازہ کے چوکیدار سے کیا تھا۔ چوکیدار مجاہد خان اپنے سامنے پولیس کو دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ تم یہاں پر کب سے ہو؟ SI فریشہ نے چوکیدار کا جائزہ لیتے ہوئے سوال کیا۔ کم و بیش 10 سال کا عرصہ ہو گیا ہے، چوکیدار مجاہد خان نے بتایا۔ فریشہ نے اندازہ لگایا کہ چوکیدار 40 برس کی درمیانی عمر والا آدمی ہے۔ تم رات کہاں تھے؟ میں رات ادھر ہی سوتا ہوں۔ لیکن تم رات حادثے کے وقت تو نہیں تھے؟ SI فریشہ نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر چوکیدار کے جوابات کی سچائی ناپنے کی کوشش کرتے ہوئے سوال کیا۔ کل رات میں دیر سے آیا تھا جناب، جب آیا تو اس واقعے کے بارے میں معلوم ہوا۔ چوکیدار سنبھل کر جواب دے رہا تھا۔ میرے گاؤں سے کوئی مہمان آیا تھا، میں اسے روٹی کھلانے ایک ہوٹل لے گیا تھا۔ ادھر باتوں میں تھوڑی دیر ہو گئی، جب واپس آیا تو مجھے یہ ساری بات معلوم ہوئی۔ وہ ایک سانس میں بولتا چلا گیا۔ جس بلڈنگ سے وہ لڑکا گرا ہے مجھے اس کی چھت پر جانا ہے، SI فریشہ نے کہا۔ آ جائیں جی، چوکیدار نے فرمانبرداری دکھائی۔ فریشہ چوکیدار اور ایک کانسٹیبل کو لے کر اوپر چھت پر آ گیا تھا۔ وہ بڑی باریک بینی سے چھت کا جائزہ لے رہا تھا، لیکن اسے کوئی ایسی خاص نشانی نہیں ملی جس سے وہ یہ اندازہ کرتا کہ کیا واقعہ ہوا ہے۔ یہ چھت اسی طرح لاک رہتی ہے؟ فریشہ نے چوکیدار کو چھت کا تالا کھولتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ چھت کے دروازے میں تالا ہوتا ہے جناب، میں چڑھتا ہوں پانی کی ٹنکی وغیرہ دیکھنے کے لیے۔ کیا رات میں جب یہ حادثہ ہوا اس وقت بھی تالا لگا ہوا تھا؟ فریشہ اپنے ساتھ آنے والے کانسٹیبل سے مخاطب ہوا۔ کانسٹیبل اکرم جو رات میرے ساتھ آیا تھا وہی اوپر چھت دیکھنے آیا تھا۔ جی جناب، رات میں نے اوپر آ کر دیکھا تھا، چھت پر تالا لگا ہوا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ رات چھت نہیں دیکھی گئی تھی؟ وہ جناب، انسپکٹر صاحب نے کوشش کی تھی کہ ایک چوکیدار موجود نہیں تھا، پھر صاحب کو لاش اسپتال بھی لے جانی تھی، اس لیے چھت اوپر سے نہیں دیکھی گئی تھی۔ خیر، اس کی چابی کیا ہر وقت تمہارے پاس ہی رہتی ہے؟ فریشہ چوکیدار کی طرف گھوما۔ جی جناب، میرے پاس ہی ہوتی ہے، اور کل بھی میرے پاس ہی تھی، وہ بولا۔ کل تمہارے سامنے کوئی یہاں تھا؟ جناب، وہی لوگ آئے تھے جو یہاں رہتے ہیں، نیا آدمی کوئی مہمان آتا تو مجھے معلوم ہو جاتا، اس نے بتایا۔ SI فریشہ کو خاصی مایوسی ہوئی تھی، اس لیے کہ کوئی کلو نہیں ملا تھا جس سے یہ طے کیا جا سکے کہ آخر یہ حادثہ تھا یا قتل۔ وہ لوگ تو ابھی تک یہ بھی نہیں معلوم کر سکے تھے کہ مرنے والا آخر کون تھا، اس کا نام کیا تھا، وہ کہاں رہتا تھا اور اس کی موت کیوں کر ہوئی۔ سارے دن کی بھاگ دوڑ کے بعد میں اور سب انسپکٹر فریشہ تھانے میں موجود تھے اور تھکن اتارنے کے لیے چائے سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ میں نے آخرکار کمرے میں طاری سکوت کو توڑا۔ یہ کیس کہیں وبال جان نہ بن جائے، آج کل افسران بہت پوچھنے لگے ہیں، ابھی تک تو مقدمہ ہی درج نہیں ہوا۔ فریشہ بولا، وجہ معلوم ہو تو پھر مقدمہ بھی درج کیا جائے جناب۔ یہ خودکشی تو نہیں ہے؟ میں نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ SI فریشہ نے کہا، سوال یہ ہے سر کہ اگر خودکشی ہے تو وہ اس اجنبی عمارت میں کیوں آیا؟ اور دوسری بات یہ کہ چھت کھلی ہوئی کیسے ملی؟ یہ اسی مسئلے کی وجہ سے کیس اٹک گیا ہے، میں نے کہا۔ سر میرے خیال سے تو نئے سرے سے اس پر بات کرتے ہیں اور جو کچھ معلوم ہوا ہے اس سے اس الجھی ہوئی گتھی کا سرا ڈھونڈتے ہیں تاکہ ہم اصل حقائق تک پہنچ سکیں۔ ٹھیک ہے، ایک نوجوان لڑکا، عمر 23-24 سال ہوگی، میں نے تفصیل بیان کرتے ہوئے کہا۔
ایک رہائشی عمارت کی چھت سے گر کر مر جاتا ہے۔ وہ اس عمارت کا رہائشی نہیں ہے، کوئی اسے جانتا بھی نہیں ہے۔ اس کے کپڑوں سے کوئی ایسی چیز نہیں ملی جو اس کی شناخت میں مدد دیتی۔ اس کی جیبیں خالی تھیں۔ یہ حیرانی کی بات ہے سر، فریشہ نے جواب دیا۔ اچانک ایک سپاہی اندر داخل ہوا۔ جناب عالی، ایک لاوارث موٹر سائیکل کی اطلاع ملی ہے جو کل رات سے سڑک کے کنارے کھڑی ہے، کانسٹیبل نے بتایا۔ میں نے فوراً دونوں کو روانہ کر دیا۔ موٹر سائیکل تھانے آ گئی تھی۔ موٹر سائیکل کے بارے میں جو اطلاع اس علاقے کے لوگوں نے دی تھی وہ اسی رات سے کھڑی ہوئی پائی گئی تھی جس رات وہ لڑکا چھت سے گر کر ہلاک ہوا تھا۔ کیا لگتا ہے اس بائک کا اس لڑکے کے مرنے سے کنیکشن ہوگا؟ میں نے فریشہ کو مخاطب کیا۔ 100% ہوگا سر، فریشہ بولا۔ اس کی بڑی وجہ دونوں کے ٹائم کا ایک ہونا ہے، اور دوسری یہ کہ وہ جس جگہ وہ لڑکا مرا ہے اسے کچھ ہی دور سڑک کنارے ملی ہے۔ یہ بائک شاید اسی لڑکے کی ہے، میں نے کہا۔ اگر ایسا ہے تو ہم اس لڑکے کے ایڈریس تک تو پہنچ ہی جائیں گے۔ مجھے تو لگتا ہے کہ یہ موٹر سائیکل اس پوری الجھی ہوئی گتھی کو سلجھا دے گی، ایسا ہی فریشہ نے کہا۔ بس تو تم پہلی فرصت میں یہ معلوم کرو کہ یہ موٹر سائیکل کس کے نام پر ہے، میں نے کہا۔ میں محکمہ ایکسائز سے رابطہ کرتا ہوں اور بائک کے مالک کا نام پتہ سب نکال لیتا ہوں، فریشہ نے کہا۔ فریشہ نے کامیابی حاصل کر لی تھی، اس لیے کہ اس نے محکمہ ایکسائز سے موٹر سائیکل کے مالک کا نام اور پتہ معلوم کر لیا تھا۔ اس وقت وہ سیدھا اس ایڈریس پر پہنچا تھا جو ایکسائز ڈپارٹمنٹ نے اسے دیا تھا۔ دروازہ کھلا تو سامنے ایک 50 برس کا آدمی موجود تھا۔ جی فرمائیے۔ وہ اپنے سامنے پولیس کی وردی کو حیرانی سے دیکھ رہا تھا۔ بشیر احمد کون ہے؟ ایسا ہی فریشہ نے سوال کیا۔ میرا نام بشیر احمد ہے، اس نے جواب دیا۔ آپ کی موٹر سائیکل گم ہے؟ میرا تو بیٹا بھی لاپتہ ہے۔ بشیر احمد کے اس جواب نے جیسے فریشہ کو چونکا دیا تھا۔ آپ کا بیٹا گم ہے؟ جی ہاں، میری موٹر سائیکل اور بیٹا دونوں ہی غائب ہیں، بشیر احمد نے بتایا۔ آپ کے پاس شاید کوئی خبر ہے؟ یا آپ کیسے جانتے ہیں کہ میرے پاس کوئی خبر ہے؟ ایسا ہی فریشہ نے الٹا سوال کر دیا۔ کیا آپ نے اپنی بائک اور بیٹے سے متعلق پولیس کو اطلاع دی ہے؟ جی ہاں، میں نے آج ہی اپنے قریبی تھانے کو گمشدگی کی اطلاع دی ہے، بشیر احمد نے بتایا۔ کیا آپ کے پاس خبر ہے کہ میرا بیٹا کہاں ہے؟ وہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا، پہلے آپ مجھے اپنی موٹر سائیکل کا نمبر بتا سکتے ہیں؟ کیوں نہیں، آپ اندر آ جائیں۔ اس نے راستہ دیا تو فریشہ اپنے ایک کانسٹیبل کے ساتھ گھر کے اندر چلا آیا۔ وہ ایک درمیانہ سا گھر تھا جو شاید 3 کمروں پر مشتمل تھا۔ گھر کے اندر داخل ہوتے ہی فریشہ کو گھر کے دوسرے لوگ بھی دکھائی دے گئے جو پولیس کو دیکھ کر سہم سے گئے تھے۔ بشیر احمد نے ان کو اپنے ڈرائنگ روم میں بٹھایا اور خود اس کمرے میں چلا گیا جدھر گھر کی خواتین موجود تھیں۔ چند منٹ بعد واپس آیا تو اس کے پاس موٹر سائیکل کے اصل کاغذات تھے۔ فریشہ نے جانچ پڑتال کے بعد وہ کاغذ لوٹا دیے اور بولا، موٹر سائیکل تھانے میں موجود ہے۔ میرے بیٹے کی کوئی خبر نہیں دی آپ نے؟ بشیر احمد کی آواز میں فکر تھی۔ کیا آپ کے پاس آپ کے بیٹے کی کوئی تصویر ہے؟ فریشہ نے پوچھا۔ اگر ہے تو مجھے دکھا دیں تو پھر میں آپ کو جواب دوں گا۔ بشیر احمد بغیر کوئی لفظ بولے سیدھے دوبارہ اندر چلے گئے اور جب واپس آئے تو فریم والی تصویر ان کے ہاتھ میں تھی جو انہوں نے فریشہ کے سامنے کر دی۔ فریشہ نے گہری سانس سینے سے خارج کی۔ آپ کو تھانے چلنا ہوگا، موٹر سائیکل اور بیٹا دونوں وہی ہیں۔ اس کے بعد فریشہ بشیر احمد کو ساتھ لے کر تھانے کے لیے روانہ ہوا۔ 24 گھنٹوں کا وقت گزر چکا تھا جب ASI فریشہ بشیر احمد کو لے کر تھانے آیا تھا۔ بشیر احمد نے اپنی موٹر سائیکل کے ساتھ اپنے بیٹے کی بھی شناخت کر لی تھی۔ ضروری کارروائی کے بعد بیٹے کی لاش بشیر احمد کے سپرد کر دی گئی تھی۔ لاش کے لواحقین نے اپنے فرائض کو سمجھتے ہوئے لاش کی آخری رسوم بھی ادا کر دی تھی۔ اس لڑکے کی تدفین پولیس کی اجازت سے کی گئی تھی اور گھر سے قبرستان تک ASI فریشہ بھی موجود رہا تھا۔ وہ جنازے میں اس لیے بھی گیا تھا کہ شاید کوئی ایسا کلو مل جائے کہ یہ معلوم ہو جائے کہ اس لڑکے کی موت کے کیا اسباب ہیں۔ میں نے یہ کیس مکمل طور پر فرید شاہ کے حوالے کر دیا تھا، اس لیے ASI فریشہ کو اب اس کیس پر پوری توجہ کرنا تھی۔ اس وقت بھی وہ تھانے میں میرے ساتھ موجود تھا۔ کچھ کامیابی ملی؟ میں نے پوچھا۔ مرنے والے کا نام شجاع ہے جناب، اس کے باپ کا ایک میڈیکل اسٹور ہے
वो अपने घर में सबसे बड़ा था। फरीशा रुक रुक कर बता रहा था। उम्र 23-24 साल थी। कॉलेज में ज़ेर तालीम था। किरदार के मामले में वो गलत नहीं था। क्या तुम ये नतीजा निकाल रहे हो कि वो कत्ल नहीं हुआ, हादसे से मरा है? मैंने पूछा। मेरे सामने 3 नताइज हैं जनाब, कत्ल, खुदकुशी और हादसा जो इत्तेफाकिया हुआ हो। खुदकुशी के लिए किसी और की ज़रूरत नहीं पड़ती है, मैंने कहा। अगर वो कत्ल हुआ है तो कोई कातिल ज़रूर होगा, और अगर इत्तेफाकिया हादसा हुआ है तब भी किसी और का होना बहुत ज़रूरी है जिसके साथ वो छत पर गया होगा। अगर खुदकुशी भी है तो वो इस प्लाजा की छत पर कैसे पहुंचा? एएसआई फरीशा बुड़बुड़ाया। इसका मतलब है कि तीनों सूरतों में एक और कैरेक्टर का मौजूद होना लाजिम है, मैंने कहा। यानी मुझे इसे तलाश करना है जनाब, जिससे मकतूल की पहचान हो। ये ज़रूरी है फरीशा, वरना ये केस कभी हल नहीं होगा, मैंने कहा। मुझे कहाँ से शुरू करना चाहिए? तुम्हें इसके कॉलेज के दोस्तों से मिलना चाहिए, मैंने मशवरा दिया। नौजवान था तो दोस्त भी काफ़ी होंगे उसके। मैं कॉलेज के साथ साथ उसके महल्ले के दोस्तों को भी मिलता हूँ जनाब, फरीशा ने कहा। ये तो और भी अच्छा रहेगा, मैंने कहा, और इसमें मकतूल का बाप और उसके घर के लोग भी मददगार साबित हो सकते हैं। फरीशा ने कॉलेज के प्रिंसिपल से इजाज़त मिलने के बाद शुजा के करीबी दोस्तों से मुलाकात की थी, लेकिन कोई ख़ास बात मालूम नहीं हो सकी, सिवाय इस बात के कि कुछ अरसे से वो दोस्तों से भी कम मिल रहा था और कॉलेज से भी गैर हाजिर रहने लगा था। फरीशा ने इसके बाद महल्ले के दोस्तों को भी एक एक करके पूछगछ की, तो वहाँ से भी इस तरह की बातें मालूम हुई कि वो बहुत कम कम दिखाई देने लगा था। एएसआई फरीशा के लिए ये बात बहुत अहम थी कि शुजा की तवज्जो किसी और तरफ थी, और शायद यही वो वजह थी जिसकी वजह से उसकी मौत वाक़ई हुई थी। अब इसे शुजा के अचानक बदल जाने की वजह ढूंढनी थी। मेरा तजुर्बा ये यकीन दिला रहा है, इस कत्ल या हादसे दोनों ही सूरतों में कोई लड़की शामिल है, मैंने तमाम मालूमात फरीशा से सुनने के बाद कहा। खुदकुशी की सूरत में भी वो लड़की शामिल तो रही होगी, फरीशा बोला। इस लड़की का ताल्लुक यकीनन इसी इमारत से हो सकता है जहां यह हादसा पेश आया है। ठीक है सर, अब मुझे वो लड़की ढूंढनी है, लेकिन इस लड़की को सिर्फ शुजा जानता था, फरीशा ने कहा, और वो इस दुनिया में नहीं है। अगर कोई लड़की है तो फिर वो शुजा के साथ कहीं ना कहीं ज़रूर देखी गई होगी, मैंने कहा। तुम्हें इसी तरह से कोशिशें जारी रखनी चाहिए। मैं अगर इस लड़की तक पहुंच गया तो ये मुअम्मा हल हो जाएगा, फरीशा गर्मजोशी से बोला। लेकिन कैसे मालूम करोगे कि वो लड़की कौन है? फरीशा कुछ देर सोचता रहा और फिर बोला, मेरे ख्याल में जिस प्लाजा में हादसा हुआ है इसमें 100 के लगभग फ्लैट हैं और 4 अलग अलग बिल्डिंगों पर ये प्लाजा मुश्तमिल है। यानी एक बिल्डिंग में 25 फ्लैट हुए। मैंने टेबल पर हाथ मारा। और जिस बिल्डिंग की छत से वो गिरा है इसमें वो लड़की मौजूद हो सकती है। अभी तक तो ऐसा ही लग रहा है, लेकिन हम गलत सिमत भी तो जा सकते हैं। मैं मुस्कुराया और मैंने कहा, हमारी सिमत दुरुस्त है। इस बिल्डिंग के घरों की जांच करो और मकतूल की उम्र के नज़दीक वाली लड़कियों की तादाद कम होगी और इन्हीं में वो लड़की हो सकती है। लेकिन पहले मैं शुजा के घर वालों से मिलना चाहूँगा, फरीशा ने कहा। ठीक है, लेकिन ये बताओ कि वो किस लिए हैं? एक सवाल है, वो करना है। इसके जवाब से ये बात और यकीनी हो जाएगी कि वो किसी लड़की के चक्कर में था, फरीशा ने कहा। मुझे उम्मीद है कि तुम ये केस चंद दिनों में हल कर लोगे, मैंने फरीशा का हौसला बढ़ाया। थैंक यू सर, फरीशा ने मुस्कुराकर जवाब दिया और कमरे से निकलता चला गया। क्या आपका बेटा शुजा अक्सर रात में आपकी बाइक लेकर जाता था? फरीशा, जो अकेला ही शुजा के घर आया था, इस वक्त मकतूल के वालिद बशीर अहमद और इसकी बीवी से मुखातिब था। वो गलत लड़का नहीं था, बशीर अहमद ने कहा। आप इसके कातिलों को ढूंढें, माँ ने पुकार लगाई। अल्लाह गरक करे जिन्होंने मेरा जवान बेटा मुझसे छीन लिया। हम वही काम कर रहे हैं, और अगर आप लोग सवालों के जवाब नहीं देंगे तो हम कातिल तक और कत्ल की वजह तक नहीं पहुंच सकेंगे। तुम अंदर चली जाओ या फिर खामोश बैठो, बशीर अहमद ने बीवी को समझाया और फिर फरीशा को मुखातिब किया। आप पूछें इंस्पेक्टर साहब, जो कुछ पूछना चाहते हैं। क्या आप जानते हैं कि वो किसी लड़की के चक्कर में था?
बाखुदा मुझे इस बारे में ज़रा सा भी मालूम नहीं है, बशीर अहमद ने जवाब दिया। आप तो माँ हैं, क्या आपसे इसने जिक्र किया या आपने महसूस किया कि वो किसी लड़की से मिलता है? फरीशा ने मकतूल की माँ से पूछा। नहीं, वो ऐसा नहीं था, वो किसी लड़की के चक्कर में नहीं था, वो बोली। शुजा बिल्कुल ऐसा नहीं था, वो तो बिल्कुल सीधा साधा था। वो रोने लगी थी। वो मोटरसाइकिल किस वक्त चलाता था? फरीशा दोबारा बशीर अहमद से मुखातिब था। मोटरसाइकिल तो मेरे पास ही रहती थी, वो कभी कभार जब ज़रूरत होती मुझसे पूछ कर ले जाता था। इस रोज़ रात में जब वो मोटरसाइकिल लेकर गया तो क्या आप लोगों ने पूछा था कि वो कहाँ जा रहा है? फरीशा ने सवाल किया। मैंने पूछा था तो कहने लगा कि एक दोस्त बाहर से आया है, इससे मिलने जा रहा है, शुजा के वालिद ने बताया। क्या वो अक्सर औकात रात में जाता था? नहीं, वो ये काम एक माह से कर रहा था, बशीर अहमद ने कहा, और इस एक माह में भी शायद 3-4 दफ़ा ही रात में गया होगा। वो रात 9 बजे तक जाता था और वापसी 2-2.5 घंटे में हो जाती थी। ठीक है, मैं अब चलता हूँ। वो जाने के इरादे से उठ खड़ा हुआ। मेरे बेटे के कातिल पकड़े जाएंगे ना? बशीर अहमद ने उम्मीद से देखा। वजह कत्ल समझ आ रही है तो कातिल भी मिल जाएंगे। वो ये कहता हुआ उठा और रवाना हो गया। फरीद शाह दोबारा से कत्ल वाली जगह पहुंच गया था। उसने चौकीदार से राब्ता किया। ब्लॉक डी के तमाम फ्लैट आबाद हैं? उसने पूछा। नहीं जनाब, 3 फ्लैट बंद हैं। क्यों? इनके मालकान मुल्क से बाहर रहते हैं, चौकीदार ने बताया। बिल्डिंग का इंतज़ाम वगैरह फिर कौन संभालता है? सुभान भाई संभालते हैं, चौकीदार ने बताया। जिस बिल्डिंग से वो लड़का गिरा है, इसके तमाम घरों से तुम वाकिफ़ हो? जी जनाब। अब जो सवाल मैं कर रहा हूँ इसे ध्यान से सुनो और सच्चाई से जवाब देना। हादसे वाली बिल्डिंग में ऐसी कितनी लड़कियाँ हैं जो कॉलेज जाती हैं? चौकीदार कुछ देर सोचता रहा और फिर बोला, शायद 3 हैं। पूरा यकीन है? जनाब, मैं सुबह गेट पर ही रहता हूँ जब वो जाती हैं, उसने बताया। इनमें से कोई तनहा आती जाती है? फरीशा ने सोचते हुए सवाल किया। चौकीदार फिर कुछ देर सोचता रहा और फिर बोला, करीम भाई की लड़की कॉलेज जाती है, इसकी तो वैन आती है लेने के लिए, इसी में वो वापस आती है। दूसरी लड़की सदफ है, वो बरकत भाई की बेटी है, वो भी अकेले नहीं जाती है और ना ही आती है। या तो बरकत भाई छोड़ते हैं या फिर लड़की का भाई ये जिम्मेदारी पूरी करता है। और तीसरी लड़की सबा, वो अकेले आती जाती है, चौकीदार ने बताया। वो किसकी बेटी है? वो सुभान भाई की बेटी है और वही बिल्डिंग का इंतज़ाम वगैरह भी देखते हैं। इसका मतलब है कि पहला शक सुभान और उसकी बेटी सबा पर होना चाहिए, वो खुद कलामी अंदाज में बोला। क्या कोई गड़बड़ है क्या जनाब? कुछ नहीं, और तुम अपनी ज़बान बिल्कुल बंद रखोगे। मैंने जो कुछ पूछा है किसी से कोई जिक्र नहीं करोगे, फरीशा ने चौकीदार को समझाया। मैं बिल्कुल खामोश रहूँगा जनाब, किसी को कुछ नहीं बताऊँगा, वो फर्माबरदारी से बोला। फरीशा मोबाइल के साथ सुभान शाह नामी शख्स के घर पहुँच गया। सुभान जो हादसे वाली इमारत के ग्राउंड फ्लोर पर ही रहता था, पुलिस को अपने घर देखकर घबरा गया और बोला, क्या मालूम हुआ? वो मरने वाला लड़का कौन था जनाब? तुम्हें सवाल नहीं करना है, सवाल तो मैं करूँगा और जवाब तुम्हें देना है। फरीशा अपने रवायती पुलिस के अंदाज में आ गया था। वैसे मकतूल से मुतालिक अब सब सामने आने वाला है। जी जी, आप सवाल पूछिए, वो सहम सा गया था। बाहर बात करोगे तो लोग जमा हो जाएंगे। फरीशा ने अतराफ में देखा तो चारों तरफ से निगाहें इन पर ही जमी हुई थीं। सुभान भी मामले की गंभीरता समझ रहा था, इसलिए फरीशा को अंदर ले आया। वो दोनों ड्राइंग रूम में थे। फरीशा ने कमरे की हालत से अंदाज़ा लगाया कि सुभान एक आम इंसान है। तुम्हारी बेटी सबा कहाँ है? फरीशा के इस सवाल ने सुभान को लड़खड़ा दिया था। मेरी बेटी से इस मामले का क्या ताल्लुक़ है जनाब? सुभान ने थूक से हलक को गीला किया। सबूत मिले हैं कि तुम्हारी बेटी से इस मकतूल लड़के शुजा के मरासिम थे। ये क्या बकवास कर रहे हो? फरीशा एक पुलिस वाला था। वो सुभान की कमज़ोर लरसती आवाज़ से जान गया कि वो अब मंजिल के करीब है। देखो मिस्टर, हम पाकिस्तान की पुलिस हैं, तुम्हें और तुम्हारी बेटी को थाने ले जाकर भी सवाल जवाब कर सकते हैं। बेहतर होगा कि तुम अपनी बेटी से अपने घर में ही बात करा दो। फरीशा के सख्त रवैये को देखते हुए सुभान ने अंदर जाकर अपनी बेटी को साथ लिया
اور فریشہ کے سامنے آ گیا۔ فریشہ نے دیکھا لڑکی واقعی کالج گرل تھی اور خاصی خوبصورت بھی تھی۔ تو مس، تم خود سچ بولو گی یا پھر ہمیں اگلوانا پڑے گا؟ لڑکی نے باپ کی طرف دیکھا۔ سبحان احمد نے کہا، اب ہمیں سچائی ڈھانپ کر نہیں رکھنا چاہیے بیٹی، جو بھی معلوم ہے انسپکٹر صاحب کو بتا دو۔ وہ لڑکی جو پتے کی طرح کانپ رہی تھی پوری طرح زرد پڑ گئی تھی۔ میں جانتی ہوں، وہ بڑی مشکل سے بولی۔ پوری کہانی کیا ہے؟ یہ ایک اتفاقی حادثہ ہے جناب، جس میں میری بیٹی، میرا گھر، کوئی فرد قصوروار نہیں ہے، سبحان نے حوصلہ کر کے کہا۔ یہ فیصلہ قانون کرے گا کہ مقتول قتل کیا گیا ہے یا پھر وہ کسی حادثے کا شکار ہوا ہے۔ وہ دوبارہ لڑکی کی طرف گھوما۔ تو مجھے الف سے لے کر یہ تک کی کہانی سنا دو۔ میں شجاع کو جانتی تھی، سبا نے کہنا شروع کیا ہی تھا کہ فریشہ نے جملہ اچک لیا۔ کب سے؟ 1 ڈیڑھ ماہ سے۔ دوستی کیسے ہوئی؟ فریشہ نے پوچھا۔ مس کال سے۔ وہ بول کر خاموش ہوئی تو فریشہ بولا، بولتی رہو۔ کئی بار فون اور میسج پر بات ہوئی اور پھر دوستی ہو گئی، پھر ملنے بھی لگے ہوں گے۔ لڑکی نے سر جھکا لیا۔ ملاقات کہاں ہوئی تھی؟ باہر ریسٹورانٹ یا پارک میں، وہ بولی۔ کتنی بار باہر ملاقات ہوئی ہوگی؟ شاید 3 سے 4 بار ہوئی ہوگی۔ وہ بلڈنگ کی چھت پر اس رات کیوں آیا تھا؟ فریشہ نے پوچھا۔ کالج بند ہو گیا تھا، میں باہر نکل ہی نہیں رہی تھی، اس لیے وہ یہاں آنے لگا۔ چھت پر ملنے کی تجویز کس کی تھی؟ لڑکی نے ایک بار پھر ہاں کی شکل میں سر جھکا لیا۔ کتنی مرتبہ چھت پر ملے ہو؟ 5-6 بار، اس نے بتایا۔ چھت تو لاک ہوتی ہے۔ میں نے چوکیدار کی چابی چرا کر اسے دی تھی۔ اس نے چوکیدار کو پتہ چلے اس سے پہلے ہی اس چابی کی کاپی تیار کر لی تھی۔ اس رات کیا ہوا تھا؟ فریشہ اصل بات کی طرف آیا۔ باقی تفصیل میں بتا دیتا ہوں۔ سبحان نے گہری سانس کے ساتھ خود کو شامل گفتگو کیا۔ وہ کچھ دیر اپنے لفظوں کو ترتیب دینے کے بعد بولا، چند روز سے مجھے اپنی بیٹی پر شک ہو رہا تھا۔ وہ روز 1-2 گھنٹے رات میں غائب رہتی تھی۔ بیوی سے پوچھا تو وہ یہ بتاتی کہ محلے میں دوست کے گھر گئی ہے۔ میں باپ تھا اس لیے محتاط رہتا تھا۔ حادثے والے دن بھی جب وہ مجھے نظر نہیں آئی تو میں نے بیوی سے پوچھا کہ صبا کہاں ہے؟ اس نے بتایا کہ وہ اپنی دوست کے گھر گئی ہے، لیکن میں دیکھ چکا تھا کہ صبا اوپر کی منزل کی طرف گئی ہے۔ چنانچہ میں تیسری منزل پر اس کی دوست کے گھر پہنچا، لیکن وہ وہاں نہیں تھی۔ بس میں ویسے ہی غیر ارادی طور پر ایک منزل اور چڑھ گیا، کیونکہ میں نے صبا کو اوپر ہی کی طرف جاتے دیکھا تھا۔ اوپر چڑھتے ہی مجھے چھت کے دروازے کا تالا کھلا دکھائی دے گیا۔ چھت کا دروازہ کیونکہ دوسری طرف سے لاک نہیں کیا جا سکتا تھا، اس لیے مجھے چھت پر پہنچنے میں کوئی مشکل پیش نہیں آئی۔ اس سے آگے سبحان کی آواز پھر گئی اور وہ خاموش ہو گیا۔ تم نے ان دونوں کو غیر اخلاقی حالت میں دیکھ کر مشتعل ہو کر شجاع پر تشدد کیا اور اسے چھت سے نیچے پھینک دیا؟ فریشہ نے کہا۔ نہیں، میں نے اسے نہیں مارا ہے، سبحان نے جلدی سے کہا۔ تم ہی نے مارا ہے۔ نہیں، شجاع کو میرے ابو نے نہیں مارا ہے، وہ خود اوپر سے گرا ہے، صبا چیخی۔ کچھ دیر کمرے میں خاموشی رہی، پھر سبحان کی آواز سنائی دی۔ میں چھت پر پہنچ کر چاروں طرف دیکھ رہا تھا، مجھے کوئی دکھائی نہیں دیا، تو میں نے صبا کے نام کی آواز لگائی۔ میں نے اور شجاع نے ابو کی آواز سن لی تھی، صبا نے کہانی کو آگے بڑھایا۔ ہم دونوں پانی کی ٹنکی کے پیچھے بیٹھے تھے۔ میری گھبراہٹ سے شجاع بھی ڈر گیا۔ میں نے اسے بھاگ جانے کو کہا اور خود بھی جانے لگی، لیکن ڈرے ہوئے شجاع نے مجھے بازو سے پکڑنے کی کوشش کی۔ میں اتنی خوفزدہ تھی کہ میرا ہاتھ چل گیا اور سیدھا شجاع کی آنکھ پر لگا۔ میں نے اسے کہا کہ وہ کچھ بھی کرے، کیسے بھی کر کے وہاں سے بھاگ جائے۔ شجاع بھی ڈرا ہوا تھا۔ اس نے چھت سے نیچے کی طرف جھانکا اور بولا، میں پائپ کے ذریعے اتر جاتا ہوں۔ اس نے ابھی دوسری طرف سے اترنا شروع کیا ہی تھا کہ ابو مجھ تک پہنچ گئے اور پھر نیچے جھانکتے دیکھ کر انہوں نے بھی لٹکے ہوئے شجاع کو دیکھا۔ انہوں نے شجاع کو گالی دی اور پھر یہ حادثہ ہو گیا۔ صبا خاموش ہو چکی تھی۔ میں نے گالی کے ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ پولیس کو بلا کر تجھے ڈکیتی میں بند کراتا ہوں، سبحان نے بتایا۔ اس کا ہاتھ پھسل گیا اور وہ اوپر سے نیچے آ گرا۔ فریشہ جانتا تھا کہ یہ دونوں سچ بول رہے ہیں۔ حادثہ ہی صحیح، لیکن ایک انسان کا خون تو ہوا ہے، اس لیے کیس تو بنے گا ہی۔ میں خود جیل جانے کو تیار ہوں، لیکن میری بیٹی کا نام نہ آئے، سبحان نے التجا کی۔
میں آپ کی مجبوری کو سمجھتا ہوں۔ فرید شاہ بولا، میں کیس تیار کرتا ہوں، آپ اچھا سا وکیل کر لیں تاکہ ابھی آپ کو ضمانت مل جائے۔ وہ جانے کے ارادے سے گھوما لیکن رک کر بولا، تھانے آ کر بیان ضرور تحریر کرا دیں۔ سبحان نے اس بات میں سر ہلایا اور فرید شاہ کو رخصت کر کے اپنے گھر لوٹ آیا۔